سامعین کرام، سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کی شہرت کے بارے میں روایتیں سماعت فرمائیں۔ سید الشہداء حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی پیدائش کے ساتھ ہی آپ کی شہادت کی بھی شہرت عام ہو گئی۔ حضرت علی، حضرت فاطمہ زہرا اور دیگر صحابہ کبار و اہل بیت کے جانصار رضی اللہ تعالی عنہم سبھی لوگ آپ کے زمانۂ شیر خارگی ہی میں جان گئے کہ یہ فرزند ارجمند ظلم و ستم کے ہاتھوں شہید کیا جائے گا، اور ان کا خون نہایت بے دردی کے ساتھ زمین کربلا میں بہایا جائے گا۔ جیسا کہ ان احادیث کریمہ سے ثابت ہے جو آپ کی شہادت کے بارے میں وارد ہیں، حضرت ام الفضل بنت حارث رضی اللہ تعالی عنہا یعنی حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی زوجہ فرماتی ہیں کہ میں نے ایک روز نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت مبارکہ میں حاضر ہو کر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو آپ کی گود میں دیا، پھر میں کیا دیکھتی ہوں کہ حضور کی مبارک آنکھوں سے لگاتار آنسو بہ رہے ہیں۔ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، یہ کیا حال ہے؟ فرمایا، میرے پاس جبریل علیہ السلام آئے اور انہوں نے یہ خبر پہنچائی کہ ان امتی ستقتل ابنی ہذا، میری امت میرے اس فرزند کو شہید کرے گی۔ حضرت ام الفضل فرماتی ہیں کہ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، کیا اس فرزند کو شہید کر دے گی؟ حضور نے فرمایا، ہاں۔ پھر جبریل میرے پاس اس کی شہادت گاہ کی سرخ مٹی بھی لائے، اور ابن سعد و طبرانی، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے کہا، حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ جبریل نے مجھے خبر دی، ان ابنی الحسین یقتل بعدی بارض الطف، میرا بیٹا حسین میرے بعد ارض طف میں قتل کیا جائے گا، اور جبریل میرے پاس وہاں کی یہ مٹی بھی لائے اور مجھ سے کہا کہ یہ حسین کی خوابگاہ یعنی مقتل کی مٹی ہے۔ طف قریب کوفہ، قریب کوفہ اس مقام کا نام ہے جس کو کربلا کہتے ہیں۔ اور حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ بارش کے فرشتہ نے حضور انور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضری دینے کے لیے خداوند قدوس سے اجازت طلب کی۔ جب وہ فرشتہ اجازت ملنے پر بارگاہ نبوت میں حاضر ہوا تو اس وقت حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ آئے اور حضور کی گود میں بیٹھ گئے تو آپ ان کو چومنے اور پیار کرنے لگے۔ فرشتہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، کیا آپ حسین سے پیار کرتے ہیں؟ حضور نے فرمایا، ہاں۔ اس نے کہا، ان امتک ستقتلہ، آپ کی امت حسین کو قتل کر دے گی، اگر آپ چاہیں تو میں ان کی قتل گاہ کی مٹی آپ کو دکھا دوں۔ پھر وہ فرشتہ سرخ مٹی لایا جسے ام المؤمنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنے کپڑے میں لے لیا، اور ایک روایت میں ہے کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، اے ام سلمہ، جب یہ مٹی خون بن جائے تو سمجھ لینا کہ میرا بیٹا حسین شہید کر دیا گیا۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ میں نے اس مٹی کو شیشی میں بند کر لیا،
जो हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत के दिन खून हो गई। अल्लाहु अकबर। और इब्ने साद हज़रत शाबी से रिवायत करते हैं कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जंग सिफ़ीन के मौके पर करबला से गुज़र रहे थे कि ठहर गए और उस ज़मीन का नाम दरियाफ्त फरमाया। लोगों ने कहा इस ज़मीन का नाम करबला है। करबला का नाम सुनते ही आप इस कदर रोए कि ज़मीन आंसुओं से तर हो गई। फिर फरमाया कि मैंने हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक रोज़ हाजिर हुआ तो देखा कि आप रो रहे हैं। मैंने अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह आप क्यों रो रहे हैं? आका ने फरमाया अभी मेरे पास जिब्रील आए थे, उन्होंने मुझे ख़बर दी इन वलदिल हुसैन युक्तलु बिशातिल फुराति बिमौदिउ युक़ालु लहु करबला। मेरा बेटा हुसैन दरियाए फरात के किनारे उस जगह पर शहीद किया जाएगा जिसको करबला कहते हैं। और अबू नईम असबक से रिवायत करते हैं, उन्होंने फरमाया कि हम हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की कब्रगाह से गुज़रे तो आपने फरमाया ये शहीदों के ऊँट बिठाने की जगह है और इस मकाम पर उनके कुजावे रखे जाएंगे और यहाँ उनके खून बहाए जाएंगे। आले मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बहुत से जवान इस मैदान में शहीद किए जाएंगे और ज़मीन व आसमान उन पर रोएंगे। इन अहादीस करीमा से वाज़ह तौर पर मालूम हुआ कि हुजूर पुर नूर सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के शहीद होने की बार बार इत्तला दी गई और हुजूर ने भी उसका बारहा ज़िक्र फरमाया और ये शहादत हज़रत इमाम हुसैन के अहद तिफली ही में यानि आपके बचपन ही में खूब मशहूर हो चुकी थी और सबको मालूम हो गया था कि आपके शहीद होने की जगह करबला है, बल्कि उसके चप्पा चप्पा को पहचानते थे और उन्हें खूब मालूम था कि शहदाए करबला के ऊँट कहाँ बांधे जाएंगे, उनका सामान कहाँ रखा जाएगा और उनके खून कहाँ बहेंगे। लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हाँ वो नबी के खुदावंद कुद्दूस जिनकी रज़ा जोई फरमाता है वलसौफ़ युअतीक रब्बुका फतरदा, जिनका हुक्म बहरु बर में नाफिज है, जिन्हें शजर व हजर सलाम करते हैं, चाँद जिनके इशारों पर चला करता है, जिनके हुक्म से डूबा हुआ सूरज पलट आता है, बल्कि बहुक्म इलाही कौनैन के ज़र्रा ज़र्रा पर जिनकी हुकूमत है, वो नबी प्यारे नवासे के शहीद होने की खबर पाकर आंखों से आंसू तो बहाते हैं मगर नवासे को बचाने के लिए बारगाह इलाही में दुआ नहीं फरमाते और न हज़रत अली व हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा अर्ज़ करते हैं कि या रसूल अल्लाह हुसैन की खबर शहादत ने तो दिलो जिगर पारा पारा कर दिया। आप दुआ फरमाएं कि खुदाए अज़्ज़वजल हुसैन को इस हादसा से महफूज रखे और अहले बैत अजवाज मुतहरात और सहाबे किबार सब लोग हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के शहीद होने की खबर सुनते हैं मगर अल्लाह के महबूब प्यारे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में कोई दुआ की दरख्वास्त पेश नहीं करता, जबकि आपकी दुआ का हाल ये है कि इजाबत का सेहरा इनायत का जोड़ा, इजाबत का सेहरा इनायत का जोड़ा, दुल्हन बन के निकली दुआए मुहम्मद, इजाबत ने झुककर गले से लगाया बड़ी नाज से जब दुआए मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। हुजूर अकदस
صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بچانے کے لیے دعا نہیں فرمائی اور نہ حضور سے کسی نے اس کے بارے میں دعا کرنے کی درخواست پیش کی، صرف اس لیے کہ حسین کا امتحان ہو، ان پر تکالیف و مصائب کے پہاڑ ٹوٹیں اور وہ امتحان میں کامیاب ہو کر اللہ کے پیارے ہوں کہ اب نبی کوئی ہو نہیں سکتا، تو نواسے رسول کا درجہ اسی طرح بلند سے بلند تر ہو جائے اور رضائے الہی حاصل ہونے کے ساتھ دنیا و آخرت میں ان کی عظمت و رفعت کا بول بالا بھی ہو جائے۔ برادران اسلام، بعض گستاخ جو اعتراض کرتے ہیں کہ جب رسول اللہ اپنے نواسے کو قتل سے نہیں بچا سکے تو دوسرے کو کسی مصیبت سے کیا بچا سکتے ہیں، تو اس کا جواب یہ ہے کہ اللہ کے محبوب پیارے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے نواسے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید ہونے سے بچانے کی کوشش ہی نہیں فرمائی، اس لیے کہ آپ نے ان کے لیے قتل سے محفوظ رہنے کی دعا ہی نہیں کی، کیونکہ آپ کی بھی مرضی تھی کہ آپ شہید ہوں اور آپ کا درجہ بلند ہو، اور جب آپ نے ان کو شہید ہونے سے بچانے کی کوشش ہی نہیں فرمائی تو پھر یہ کہنا ہی سرے سے غلط ہے کہ وہ اپنے نواسے کو قتل سے نہیں بچا سکے۔ جیسے کہ ہمارا کوئی آدمی دریا میں ڈوب رہا ہو اور ہمارے پاس ڈوبنے سے بچانے کے لیے کشتی وغیرہ تمام سامان مہیا ہوں مگر ہم بچانے کی کوشش نہ کریں تو یہ کہنا غلط ہے کہ ہم بچا نہ سکے۔ ہاں اگر ہم بچانے کی کوشش کرتے اور نہ بچا پاتے تو البتہ یہ کہنا صحیح ہوتا کہ ہم نہیں بچا سکے۔ تو اللہ کے محبوب سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنے نواسے کو بچانے کی قدرت رکھنے کے باوجود ان کو بچانے کی کوشش نہیں فرمائی، لہذا یہ کہنا غلط ہے کہ ان کو نہیں بچا سکے، خدا تعالیٰ سمجھ عطا فرمائے۔ اور بعض گستاخ جو یہ کہتے ہیں کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو سید الانبیاء صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے نواسے اور صحابی ہیں جن کے درجہ کو بڑا سے بڑا ولی اور غوث و قطب نہیں پہنچ سکتا، جب وہ اپنی اور اپنے عزیز و اقارب کے اور اپنے عزیز و اقارب کی جان نہیں بچا سکے تو دوسرا کوئی غوث و قطب کسی کی کیا مدد کر سکتا ہے، تو اس اعتراض کا جواب یہ ہے کہ سید الشہداء حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ میدان کربلا میں اپنی جان بچانے نہیں گئے تھے بلکہ اپنی جان دے کر اسلام بچانے گئے تھے، اور جان بچانے کا راستہ تو آپ کے لیے ہمیشہ کھلا ہوا تھا، اس لیے کہ جان بچانے کے لیے جب حرام قطعی کا کھانا پینا اور جھوٹ بولنا جائز ہو جاتا ہے تو آپ جان بچانے کی خاطر تھوڑی دیر کے لیے یزید کی جھوٹی بیعت کر لیتے اور جب دشمن کی گرفت سے آزاد ہو جاتے تو انکار کر دیتے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ امام عالی مقام رضی اللہ تعالی عنہ کو جان بچانا ہی نہیں تھا بلکہ جان دے کر اسلام کو بچانا تھا، اور رہی عزیز و اقارب کی جان بچانے کی بات تو آپ کے جو عزیز و اقارب میدان کربلا میں شہید ہوئے ان کی دنیاوی زندگی بس اتنی ہی تھی، اور جس کی زندگی ختم ہو جاتی ہے اسے کوئی بچا نہیں سکتا، ارشاد خداوندی ہے فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ، جب ان کو موت آئے گی تو ایک ساعت آگے پیچھے نہیں ہوں گے، اور ارشاد فرمایا وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا، اللہ تعالیٰ کسی جان کی موت کو ہرگز مؤخر نہیں فرمائے گا جب اس کا وقت آ جائے گا۔ اگر یہ معقول جواب اعتراض کرنے والوں کی سمجھ میں نہ آئے
تو وہ دن دور نہیں جبکہ وہ یہ بھی کہیں گے کہ انبیاء کرام کا قتل کیا جانا قرآن مجید سے ثابت ہے، اور جب اللہ تعالیٰ اپنے محبوب انبیاء کو قتل سے نہیں بچا سکا تو پھر کسی دوسرے کی کیا مدد کر سکتا ہے؟ معاذ اللہ رب العالمین، اللہ تعالیٰ ان بے ادب و گستاخوں کو سمجھ عطا فرمائے۔